السلام علیکم۔ میں ضلع بڑگرام کا رہنے والا ہوں اور میرے ایک کمر میں تقریباً 6 سال سے تکلیف تھی اور میں بہت جگہوں سے علاج کروایا، ایبٹ آباد سے، اسلام آباد سے، کسی نے کوئی جگہ میرے کو بتائی، میں وہاں گیا ہوں، علاج کروایا۔ پھر سعودیہ میں تھا، میں نے سعودیہ میں بھی علاج کروایا، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ بس وہی فرق پڑتا تھا جو دوائی کھاتا تھا وقتی طور پہ ٹھیک ہو جاتا، تو پھر اسی ٹائم میرے ساتھ وہی مسئلہ ہوتا تھا۔ تو پھر میرے کو کسی نے یہاں PTC کا نمبر دیا، CPT۔ میں یہاں آیا ہوں، تقریباً میرے 2 دن یہاں ہوں گے، تو میرے پہ کافی فرق پڑ گیا۔ میرے کو ایسا لگتا میرے کمر پہ کوئی بوجھ ڈالا ہوا ہے، چلنا پھرنا میرے کو تکلیف تھی۔ اس طرح میں واش روم اگر جاؤں نا، ادھر میں بیٹھنے کے لیے مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی بیٹھنے میں۔ تو کل سے میں 2 دن میرا ادھر ہو گیا، الحمدللہ میں امام آنا جانا میرا ٹھیک ہے، اٹھنے بیٹھنے میں الحمدللہ میں ٹھیک ہوں۔ تو